अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। रवां साल 30 जनवरी को साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई थी। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने सजा के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील दायर की। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस पर अपीलों का अपना फैसला सुना दिया है। मुख्तसर फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने सुनाया। अपीलों पर समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने की। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जानिब से सलमान सफ्तर और दीगर वकला अदालत में मौजूद थे। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या वज़ीर आज़म को बताया गया था कि इस डॉक्यूमेंट को वापस करना है? साइफर का जो कंटेंट है वो अदालत को बताना चाहिए था ना। कोर्ट में कोई दस्तावेज क्लासिफाइड नहीं होती। जिस चीज का हमें पता ही नहीं, हमने देखा ही नहीं, उसका हम क्या करें? पता तो चलता जो अफसाना है वो अफसाना है क्या? अदालत ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर से कहा कि आप सिर्फ ये कह रहे हैं कि ताल्लुकात खराब हो सकते थे। क्या सिर्फ इस बात पर किसी को सजाए मौत दे सकते हैं या 10 साल जेल में रख सकते हैं कि ताल्लुकात खराब हो सकते थे? कानून की मंशा ये नहीं। अदालत ने इस्तगासा के वकील से कहा कि 51C पढ़ें, आपका केस ये है इमरान खान ने जानबूझकर साइफर कॉपी अपने पास रखी, इससे मुतल्लिक बताएं। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने कहा कि गवाह के मुताबिक इमरान खान को बार बार कहा गया कि साइफर कॉपी के साथ यह ना करें। 342 के बयान में इमरान खान खुद मान रहे हैं। अदालत ने कहा कि अगर वो कह रहे हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि जानबूझकर कह रहे हैं, आपने साबित करना है। सुप्रीम कोर्ट का कानून वाज़ेह है, जहां मुल्जिम तस्लीम भी कर ले तो प्रोसिक्यूशन को साबित करना है। अगर आप ट्रायल कोर्ट को कॉपी दिखा देते तो फिर प्रोसिक्यूशन का केस बन सकता था। जहां आजम खान कह रहे हैं वजीर आजम ने मुझे कहा कि मिलिट्री सेक्रेटरी और स्टाफ को कहो कि वो ढूंढें, तो फिर जानबूझकर अपने पास रखने वाली बात तो भूल जाएं। अदालत ने स्पेशल प्रोसिक्यूटर से पूछा कि स्टेट सिक्योरिटी कैसे खतरे में पड़ी, इस हवाले से बताएं। अगर इमरान खान ने साइफर गुम कर दिया तो उसके असरात क्या हुए? जब हम में से कोई नहीं जानता कि उसके असरात क्या हुए तो फिर क्या होगा? शहादत पे कहां लिखा हुआ है कि कानून में था कि साइफर की कॉपी वापस करना थी? रिकॉर्ड पर ऐसा कुछ मौजूद नहीं कि इमरान खान ने उसके असरात से आगाह थे। आपकी रूल्स बुक तक तो मखसूस लोग ही रसाई हासिल कर सकते हैं। जुर्म आपने पूरा साबित करना होता है। जल्दी में ना कराते और आराम आराम से करा लेते तो ये सब कुछ ठीक हो जाता। क्या दुनिया में कोई जस्टिफाई कर सकता है कि दोपहर को 342 का बयान मुकम्मल होता है और 77 सफ़े का फैसला आ जाता है? बादअज़ां अदालत ने साइफर केस का महफूज किया गया फैसला सुना दिया, जिसमें इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की सजा के खिलाफ अपीलें मंजूर करते हुए उन्हें केस से बाइज्जत बरी कर दिया है। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सीनियर रहनुमा इमरान खान साहब के दीना साथी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ साहब, आपके वक्त का बैंडेज उतर गई है, दाढ़ी कुछ बढ़ गई है, आपको जख्म मुंतमिल होने की मुबारकबाद। सोच रहा हूँ दाढ़ी साफ करूँ कि ना करूँ। बड़ी आज आपके लिए तो वी डे है, बहुत बड़ा दिन है आपके लिए। इमरान खान साहब गद्दारी जैसा सख्त बड़ा इल्ज़ाम था उनके ऊपर, मुल्क को नुकसान पहुँचाना, मुल्क की साख्त पूरी दुनिया में तबाह करना, उसमें बरी हो गए। खुदा की ज़ात का शुक्र है, खुदा पर हक है, इंसाफ होगा इंशाअल्लाह। बाकी मुकदमात में भी बहुत जल्द इंसाफ होगा। जो ज़मीनी आकाओं ने इस मुल्क के साथ किया है और जो कर रहे हैं, आज भी वक्त है कि वो सोचें, टेक ए स्टेप बैक। खान ने कोई जुर्म नहीं किया, कोई जुर्म नहीं किया उस शख्स ने। इनको सोचना चाहिए। मुल्क का मामला है, पाकिस्तान का मामला है, किसी एक शख्स का मामला नहीं। बाकी मुकदमात भी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएंगे, खान बाहर आएगा। लेकिन आप देख रहे हैं रऊफ साहब, मैं उस पर बात करना चाहता हूँ साइफर पे, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि आप इस वक्त आपकी आंखों में आंसू हैं और आप इस वक्त जज्बात से भरे पड़े हैं। इद्दत केस में आपने देखा कि केस चला इतने दिन तक, जिस दिन फैसला सुनाना था जज ने, फैसला तकरीबन महफूज हो चुका था, फैसला सुनाना था और फैसला सुनाने से पहले ही जज ने कहा कि जी मैं वापस लिख रहा हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि आप ये फैसला किसी और को, यानी केस किसी और जज को ट्रांसफ़र किया जाए। और आज वो केस एक और जज को ट्रांसफ़र हो गया। अब वहाँ से दोबारा फिर अदालत लगेगी, फिर केस सुना जाएगा, फिर कोई और ताख़ीर हरबा आ सकता है। तो कब तक, कब तक, किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं लोग? वो चीज़, उस चीज़ का जो खान बचा रहा है इस मुल्क को, जिससे वायलेंस के लोग उठें, सड़कों पे आएँ, एहतजाज करें, फिर 9 में खुदा न ख्वास्ता अल्लाह ना करे हो
किस चीज़ का इंतज़ार हो रहा है? क्यों नहीं ये जो यहाँ खुदा ने दी है, वदीयत की है इंसान को, जो अकल दी है, क्यों नहीं उसका इस्तेमाल किया जाता? क्यों नहीं सैनिटी को फैक्टर ऑफ सैनिटी जो है उसको इंडक्ट किया जाता अपनी थिंकिंग में? क्यों नहीं देखा जाता कि 2 साल से आप लगे हुए हैं पीटीआई को ख़त्म करने? पीटीआई ख़त्म नहीं हुई बल्कि और ज़्यादा ताकतवर हुई है खान को ख़त्म करने में। आज वो जेल की सलाखों के पीछे से इस कौम के ऊपर रूल कर रहा है। नज़र नहीं आ रहा हमें? ये मैं नहीं कह रहा, सिर्फ ये सारी कौम कह रही है। तो खुदा का वास्ता कुछ सोचें, मुल्क के लिए सोचें। टेक अ स्टेप बैक, लेट सैनिटी वॉक बैक इनटू योर थिंकिंग। एक स्टेप आप बैक होने की बात करें और 10 स्टेप फॉरवर्ड होने की कोशिश हो रही है। अभी शाह महमूद कुरैशी के ऊपर 9 मई के 1 साल के बाद 8 मुकदमात में शाह महमूद कुरैशी को नामजद कर दिया गया। इमरान खान के ऊपर बाहर आर्टिकल लिखने के ऊपर एक केस, फिर अभी जो ट्वीट किया मैं उसमें भी बात करना चाहूँगा जिसमें सकूत ढाका की बात की, उसके ऊपर एक और केस। तो यहाँ तो 10 स्टेप फॉरवर्ड की बात हो रही है। नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, रोकना पड़ेगा इनको, रोकना पड़ेगा। अब रिवर्स साइकिल जो है वो लग गया है, वापस जाएंगे। ये आप इसको नहीं रोक सकते। जिस तरफ हालात जो है बढ़ रहे हैं उसको नहीं रोक सकते। अगर रोकेंगे, उसके सामने बंद बांधने की कोशिश करेंगे तो फिर हालात ख़राब होंगे। कोई नहीं चाहता कि हालात ख़राब हो। ये मुल्क अफोर्ड नहीं कर सकता। जो इस वक्त इस मुल्क के जो इश्यूज़ हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, वो आपके सामने हैं, मुझे भी नज़र आ रहे हैं। इकोनॉमिक मेल्टडाउन है टोटल। मुझे ये नहीं समझ आता बजट कैसे पेश करेंगे, ये किस तरीके से आवाम बर्दाश्त करेंगे उस बजट को। मुझे पता है उसमें क्या आ रहा है, आई हैव इनसाइड इन्फॉर्मेशन। तो मतलब कहीं तो उसको देना, रिलीफ दे। अगर कोई बंदा, कोई शख्स जो है वो मदद कर सकता है इस रियासत की, इस मुल्क की, जिसकी बात मुल्क के आवाम सुनने को तैयार हैं, तो उसको क्यों नहीं उसका जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट है वो रिस्टोर किया जाता? उसको क्यों नहीं वो हक दिया जाता, हक हुकूमत दिया जाता जो कि अवाम ने, इस मुल्क के अवाम ने उसको दिया? या तो आप खड़े होकर कह दें, मैं तो आप ब्लंटली कहता हूँ कि जी हमने जमहूरियत नहीं लेनी मुल्क में, हमें नहीं चाहिए, तो ठीक है, फिर आप करें, इम्पोज करें, मार्शल लॉ इम्पोज कर दें, कुछ कर दें। लेकिन अगर जमहूरियत के गाब में आपने डिफेक्टो मार्शल लॉ लगाना है या डिफेक्टो आपने डिक्टेटरशिप चलानी है, तो वो तो नहीं चल सकेगा ना। सामने आए, फिर ठीक है, देखा जाएगा फिर क्या होता है। लेकिन मेरी जो थिंकिंग है वो रियासत सेंटर्ड है, रियासत सेंटर्ड है। खान साहब ने तो आ ही जाना है बाहर, मुझे यकीन है इस चीज़ का। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों वो बाहर आएंगे। उन्होंने इस मुल्क के ऊपर हुकूमत करनी ही करनी है, क्योंकि वही अनडिस्प्यूटेड लीडर है इस कौम का। तो ये क्यों नहीं उससे पहले सोचते? क्यों और दिन, हफ्ते या महीने इंतज़ार करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि हालात और ख़राब हों, जो कि हालात शायद पर कंट्रोल से भी बाहर हो जाएं? तो ये अकल का तकाजा है, इंसान की अकल का तकाजा है, सैनिटी का तकाजा है कि वो मौका ना आने दिया जाए, वो नहज तक ना पहुंचने दिया जाए, मुल्क को वापस लाया जाए। तहरीक इंसाफ क्या कर सकती है अगर इधर सैनिटी नहीं है तो तहरीक इंसाफ क्या कर सकती है? हम तो अपने जितने भी कानूनी हमारे पास ऑप्शंस हैं, पार्लियामेंट के अंदर हों या पार्लियामेंट से बाहर हों या इलेक्शन कमीशन में हों, अब हम डेफिनेटली एक पब्लिक मूवमेंट की तरफ जा रहे हैं। वो सिर्फ एक चीज़ माने है कि हमें इजाज़त नहीं मिल रही, उसके लिए हम अदालतों में गए हुए हैं। वी होप एंड प्रे कि जल्दी हमें मिल जाता है, तो वो भी एक शुरू कर देंगे। पब्लिक मूवमेंट जो है उससे फिर प्रेशर बढ़ेगा। पब्लिक मूवमेंट, अभी आप इस्लामाबाद में जल्सा करना था, आपको इजाज़त नहीं मिली, आपको कहा रवात पे जलसा करें, वो जलसा आपने शिफ्ट कर दिया सवात। हाँ, वो इसलिए कि रवात में जहाँ जगह दी गई है वो मतलब जगह वर्चुअली एक्सेसिबल ही नहीं है लोगों के लिए। आप जाके, मैं आपको नक्शा पेश कर दूँ, आप जानते हैं उसको, एक्सेसिबल नहीं है। एक उसका दरवाज़ा बंद कर दें तो बंदा अंदर को जा ही नहीं सकता, वेरी लिमिटेड स्पेस। और वो जिसके पास है, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता, जिसकी वो प्रॉपर्टी है, सो वो भी कंट्रोलेबल प्रॉपर्टी है, उसको मतलब जिस वक्त चाहे बंद कर दें, जिस तरीके से चाहे उसको इस्तेमाल करें। तो ये तो अब आपने पिंडी में जलसा करना चाहे, उन्होंने अब 35 मील दूर जाके हमें इजाज़त दी है कि वहाँ जलसा करें, एक दूसरे शहर में। तो ये कहाँ का इंसाफ है? क्या बाकी जो पार्टीज हैं उनके साथ भी यही बर्ताव? सबने किया, इलेक्शन से पहले कैंपेन में सबने जलसे कर रहे हैं, सब कर रहे हैं। तो हमें क्यों इजाज़त नहीं दे रहे ये लोग? अभी आप सवात करेंगे जलसा पर? जी, सवात के लिए तो हो गया, बट पिंडी के लिए हम अदालत में चले गए, अदालत में चले गए। अच्छा, तो अब देखते हैं कि क्या होता है, वहाँ क्या होता है। यही हालत कराची के जलसे की है, यही फैसला वहाँ भी सारी हर जगह यही। वहाँ तो चीफ जस्टिस, तो किस सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बार बार कह रहे हैं कि ये क्या कर रहे हैं? बताइए कि किस से डर रहे हैं? खान से डर रहे हैं, एक शख्स से डर रहे हैं। ये एक शख्स मुल्क को तबाह कर रहे हैं, उस एक शख्स की वजह से। देखें, खुदा की जात जो है वो बहुत बड़ी है।
اس کی انہوں نے ہر شخص کی تقدیر میں کیا لگا ہوا ہے اس کو. یہ لوگ جو ہے نا یہ زمینی آکا چینج نہیں کر سکتے. ان کو صرف چاہیے کہ وہ تو کسی کو اگلے پل کی خبر پتہ نہیں, اس کو چاہیے کہ جو سوچ بدلے. جو ٹویٹ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ہوئی سکوت ڈھاکہ کے حوالے سے, اس پہ تحریک انصاف کے کچھ لوگ ڈیفینسو ہو رہے ہیں, کچھ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس کو ہٹا دینا چاہیے. سکوت ڈھاکہ ہوا, اس میں 3 اہم کردار تھے, یحییٰ خان, ذوالفقار علی بھٹو, شیخ مجیب الرحمان. تینوں پہ برڈن آف لائبلٹی پروپورشنیٹلی فرق ہو سکتا ہے کہ اس کا کیا رول تھا. آپ ڈیفینسو ہونا چاہتے ہیں, آپ اس پہ کھڑے رہنا چاہتے ہیں, کیا تحریک انصاف کیوں اس پہ ڈیوبیس کیوں ہو رہی ہے؟ کور کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا جی, اس کا فیصلہ بڑا ہم نے ڈیٹیل بیانیہ, اس کا میرا خیال ہے سب سے زیادہ ڈیٹیل بیانیہ دیا ہے, اور اس میں ہم نے اس کو اون اپ کیا, پارٹی کو اون اپ کیا. وہ جو ایک ڈسپیوٹڈ 10-12-14 سیکنڈ ہیں جس میں کہ وہ ہم نے وہ والا حصہ جو ہے وہ لیگل کمیٹی کو ہم نے ریفر کر دیا تھا, تو انہوں نے فیصلہ کر کے بتانا ہے کہ کیا نہیں. میری اپنی ریڈنگ یہ ہے کہ جی وہ ایز سچ موجود رہے گا, اس کو ہم نہیں ہٹائیں گے. اور بیسیکلی اس میں کوئی ایسی چیز آبجیکشنیبل اس لیے نہیں ہے کہ جی وہ سارا کچھ حمید الرحمان کمیشن رپورٹ سے لیا گیا ہے, یا تو یہ کہ بہت ساری کتابوں میں سب موجود ہے, بہت ساری درجنوں کتابیں لکھی جا سکتی ہیں, آرٹیکلز ہیں, ریسرچ پیپرز ہیں, تو اس میں کوئی چیز نہیں ہے. اور اس میں جو آبجیکٹیو ہے وہ یہ نہیں کہ خدا نخواستہ انسائٹ کرنا ہے ریاست کے خلاف یا ریاستی اداروں کے خلاف. نو, ناٹ ایٹ آل. ہم چاہتے ہیں کہ خان صاحب کا ایک خواجہ سعد رفیق کی ٹویٹ موجود ہے حمید الرحمان پہ, مریم نواز صاحبہ کی موجود, نواز شریف صاحب کی سب کی ہے جی, ان کی اسپیچز تقریر میں. خان صاحب کا پہلے دن سے یہ رہا ہوا ہے کہ ہم نے اس قوم کو اویئر کرنا ہے, ان کو مطلب ہم نے آگاہ کرنا ہے کہ اس ملک میں کیا ہوتا رہا ہے. تو ایسٹ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سانحہ ہے. ایسٹ پاکستان کی تاریخ کا سب سے زیادہ بلیک ڈے ہے, بڑا بلیک ڈے ہے, جس دن انفارچونیٹلی ملک ٹوٹ جانے سے بڑی تو کوئی اور خبر نہیں ہوتی. 9 مئی جو ہے بہت انفارچونیٹ ہے, بہت غلط نہیں ہونا چاہیے ملک تو خدا نہ خواستہ نہیں ٹوٹا, ملک تو نہیں ٹوٹا, شکر ہے خدا کا, وہ بات تو نہیں ہے نا. تو مطلب فال آف ڈھاکہ سے زیادہ بڑا بلیک ڈے کبھی نہیں ہو سکتا. تو ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ ہم نے انسائٹ کرنا ہے لوگوں کو اداروں کے خلاف, بلکہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کو, اس ملک کے لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے کیا غلطیاں کی پاسٹ میں, تاکہ یہ غلطیاں دوبارہ دہرائی نہ جائے, سبق سیکھا جائے. اس میں اگر کچھ غلطیاں جو عمران خان صاحب سے بطور سیاستدان ہوئی ہوں, تحریک انصاف سے ہوئی ہوں, دیکھیں سب سے ہو سکتی ہیں, اگر ساتھ ساتھ آپ کچھ ان غلطیوں کا بھی اعتراف کر لیں تو آپ کا نیریٹو زیادہ مضبوط نہیں ہو جائے گا؟ دیکھیے ہم سیکھ رہے ہیں, ہر شخص سیکھتا ہے. اگر ایک پازیٹیو انکلینیشن آپ کی ہو تو وہ سیکھتے ہیں. ہم بھی اپنی غلطیوں سے سیکھنے, ہم نے غلطیاں کی ہیں, میں تو برملا اس کا اظہار کرتا ہوں, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ہم سیکھ بھی رہے ہیں, ہم آگے چل رہے ہیں. لیکن جو اس وقت جو جدوجہد ہے وہ ہے پاکستان میں آئین اور قانون کی ریسٹوریشن کی, یہ بیسک جدوجہد ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ آئین اور قانون کی جدوجہد میں تو سب لوگوں کو شامل ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک, یہ کرائسس ہے اس ملک کا. آئین صرف آپ کا تو نہیں ہے نا, ہمارا بھی تو ہے. سارا اس ملک کوئی عمران خان کی اجارہ داری تو آئین پر نہیں ہوگی, سب کی ہے, اس ملک کی ہے. اور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ شامل ہو رہے ہیں, تو ان کو بھی چاہیے, سب لوگوں کو, کہ اس جدوجہد میں شامل ہو, رادر دین کہ اس کی بیسس کے اوپر پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کیا جائے, خان صاحب کو ٹارگٹ کیا جائے. آخر میں اگر فرمائیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب فاصلے کم ہوتے جا رہے ہیں, کتنی جلدی یہ خبر ہم سن سکتے ہیں کہ مولانا صاحب اور آپ کا جو اتحادی اپوزیشن کا گروپ ہے وہ اکٹھے ہو سکتا ہے؟ دیکھ, ایک اوور آل انڈرسٹینڈنگ جو ہے نا وہ تو ہو چکی ہوئی ہے کہ جی کرنا ہے, براڈر ایشوز کے اوپر سب ہو جائے. اب یہ اسپیسیفکس کو طے کیا جا رہا ہے, تو یہ پارٹیز, ہماری پولیٹیکل لیڈرشپس جو ہیں وہ انگیجڈ ہیں, تو بہت جلدی بھی ہو سکتا ہے, ہو رہی ہیں مولانا صاحب کے ساتھ, بہت جلدی بھی ہو سکتا ہے, اور کچھ دیر شاید تھوڑی بہت لگ جائے, لیکن الٹیمیٹلی آئی سی کے ایک ہی پلیٹ فارم سے جدوجہد جو ہے وہ آگے چلے گی. مولانا صاحب آپ کے ساتھ بیٹھنے گے انشاءاللہ, ہم ان کے ساتھ بیٹھیں یا وہ ہمارے ساتھ بیٹھیں, وہ بات نہیں ہے, ہم اکٹھے مل کے آگے چلیں گے. بہت بہت شکریہ رؤوف اسد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپسی پہ مختوم جاوید ہاشمی ہمارے ساتھ ہوں گے. بریک کے بعد خوش آمدید. پاکستان کی تاریخ تنازعات سے بھری ہوئی ہے کیونکہ اس میں مفادات کا غلبہ زیادہ رہا ہے. ماضی میں قائد اعظم کی بہن محترمہ فاطمہ جناح کو ان کی جمہوری جد و جہد سے روکنے کے لیے غدار قرار دیا گیا. مختلف ادوار میں نہ صرف سیاستدانوں بلکہ صحافی اور دانشوروں کو بھی غدار قرار دیا گیا. یہ سلسلہ کسی نہ کسی طرح آج بھی جاری ہے کیونکہ پاکستان میں جمہوریت مضبوط ہی نہ ہو سکی. ایک وقت تھا کہ فرانس افریقہ کے تقریباً 9 حصوں پر قابض تھا جس پر اس کے بہت زیادہ وسائل خرچ ہوتے تھے. یہی وجہ تھی کہ یورپ تو ترقی میں آگے بڑھ رہا تھا مگر فرانس میں حالات بدتر ہو رہے تھے. پھر چارلز ڈیگال اور فرانسیسی قیادت نے فرانسیسی مقبوضات چھوڑنے کا فیصلہ کیا.
ان کا ماننا تھا کہ ماضی کی اس غلطی کو درست کرنے سے ہی حالات بہتر ہوں گے، تاہم ڈیگال اور ان کے ساتھیوں کو غدار قرار دیا گیا، لیکن وقت نے ثابت کیا کہ چارلز ڈیگال کا فیصلہ صحیح تھا۔ اڈیالہ جیل میں قید عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کی گئی ایک ٹویٹ کے بعد ملک میں ایک نیا تنازع کھڑا ہو گیا ہے۔ عمران خان لوگوں کو حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پڑھنے پر زور دے رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی جماعت کو ہدایت دی ہے کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کو پروموٹ کریں۔ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ماضی میں ہم سے کیا غلطیاں ہوئی ہیں۔ یہاں سوال یہ ہے کہ کیا ماضی کی غلطیوں سے سیکھے بغیر آگے بڑھا جا سکتا ہے؟ کیا حمود الرحمان کمیشن رپورٹ شجر ممنوعہ ہے؟ کیا کسی بھی سیاسی جماعت میں توڑ پھوڑ یا اس سے پابندی کے مثبت اثرات نکل سکتے ہیں؟ کیا پاکستان میں سیاسی بحران اور انتخابی تنازعات کا حل دوبارہ انتخابات ہیں یا پھر گرینڈ ڈائیلاگ؟ آج اسلام آباد سے منتخب قومی اسمبلی کے تینوں اراکین نے الیکشن ٹریبونل پر اعتراض کرتے ہوئے ٹریبونل کی تبدیلی کے لیے درخواست دائر کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن میں اسلام آباد کے تینوں اراکین قومی اسمبلی کی جانب سے دائر درخواست میں موجودہ الیکشن ٹریبونل کی شفافیت اور غیر جانبدار ہونے پر اعتراضات اٹھائے ہیں۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان اور بشرا بی بی کے عدت میں نکاح کیس کو دوسری عدالت منتقل کرنے کی درخواست منظور کرتے ہوئے کیس اب ایک اور عدالت میں منتقل کر دیا ہے، جس سے اس کیس کی دوبارہ سماعت شروع ہوگی اور عمران خان اور ان کی اہلیہ کو مزید کچھ عرصہ اس کیس میں کم از کم جیل میں رہنا پڑے گا۔ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان کے سینئر ترین سیاستدان مختوم جاوید ہاشمی صاحب۔ بہت بہت شکریہ ہاشمی صاحب آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے ہاشمی صاحب، یہ جو سائفر کیس میں آج عمران خان اور شاہ محمود قریشی بری ہو گئے ہیں، 10 سال کی سزا، اور ان کو کوئی غدار کہہ رہا تھا، کوئی باغی کہہ رہا تھا، کوئی سازشی کہہ رہا تھا، کوئی ملک کے تعلقات خراب کرنے والا کہہ رہا تھا، یہ فیصلہ جو پہلے آیا تھا اور جو آج کا فیصلہ کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں، جو ہماری عدالتیں ہیں یہ ہماری حقیقت ہے کہ 76 سال میں ہماری عدالتیں آزادی کا مظاہرہ جب کرتی ہیں جب عوام کوئی ایک فیصلہ دیں تو پھر عدالتیں اس سے سر منہ انحراف نہیں کرتی۔ جتنے بھی اس ملک میں فیصلے کرائے گئے ہیں ہماری عدلیہ سے، انہیں پوری دنیا کے اندر بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ اتنے پاک اور پوتر ادارے کو کہ ہم 144 کے نمبر پہ آتے ہیں۔ تو یہ عدلیہ ہماری ہم سے ہی ہے، اور یہ نہیں کہ ناانصافی کو پسند کرتے ہو، ان سے ناانصافیاں کرائی جاتی رہی۔ جب وہ انصاف پر مبنی فیصلے کرتی ہیں، ان فیصلوں کو وقتی طور پہ تو مان لیا جاتا ہے، ان دا لانگ رن پھر ان عدالتوں کو ٹیم کیا جاتا ہے۔ آج کا جو فیصلہ ہے یہ ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ کا صرف فیصلہ نہیں ہے، یہ وہ رجحان ہے جس سے پاکستان کی عدلیہ کو عزت ملے گی، احترام ملے گا، گھر کے اندر بھی گھر کے باہر بھی۔ اور آج آپ آسانی سے دیکھ سکتے ہیں کہ اس سائبر کیس میں تو انہوں نے تو سزائے موت مانگی تھی پہلے بھی۔ وہ کہتے ہیں یہ عمران خان صاحب کے ساتھ رعایت برتی گئی اور شاہ محمود صاحب کو کہ انہیں 10 سال کی انہوں نے سزا دے دی۔ انہوں نے تو سزائے موت مانگی تھی، اور مانگی کس کیس میں تھی جس کا وجود نہیں بن رہا، جس کا اوپر کوئی گواہی نہیں آ رہی، کوئی ثبوت نہیں ہے۔ تو یہ ایسے ہی کرتے رہتے ہیں، پھر الٹیمیٹلی ملک مزید خرابشار کا انتشار ہو جاتا ہے اور ہماری معیشت بیٹھ جاتی ہے، ہم بالکل پہلے سے بدتر ہو جاتے ہیں، ہمیں جنگل کے قانون کی طرف یہ لے جاتے ہیں۔ اور یہ آج کا فیصلہ نہیں ہے، 76 سال سے ہی
फैसले ऐसे कराते हैं। तो आपने तो चार्ल्स डीगाल का कहा, लेकिन मतलब वहां भी सनती इनकलाब आया, तकलीफें हुई लोगों को, भूखों का वहां पे तूफान आया, लोग मरे, फिर जाके फ्रांस जो है, फ्रांसा डिलिंक्वा का, उसने कहा मैं ही फ्रांस हूँ, फ्रांसा डिलिंक्वा, तो फिर फ्रांस बनता है। वरना वो आज बरतानिया में तो अभी भी उन्होंने मलका को तो बैठने दिया है ना, बिल्कुल। उन्होंने कहा नहीं, हम जमहूरी इसको स्टेट बनाएंगे। तो ये एक उसमें शमूलियत की थी वहाँ की ब्यूरोक्रेसी ने भी, वहाँ की अदालतों ने भी ये फैसला किया कि हम जमहूरी हुकूमतों का कहना मानेंगे। 12 साल में 21 हुकूमतें तब्दील हो गई। हाशमी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब ने मुजफ्फरगढ़ में जलसे से खिताब किया और उन्होंने काफ़ी सख्त तनकीद की, कहा कि जी वफादारियों के रूप में और रियासत के लिबादे में गद्दारी का खेल बंद किया जाए। पहले बंगालियों को गद्दार कहा गया, आज पता नहीं किसकी बारी है। आपसे मुलाकात भी हुई मौलाना साहब की, क्या लग रहा है कि मौलाना साहब और पीटीआई ये जो अपोजिशन इत्तेहाद है इकट्ठा होगा? देखिए, जो जहाँ तक मौलाना फजल रहमान साहब का ताल्लुक है, उनसे मेरे देरीना ताल्लुकात हैं। उनके वालिद के साथ भी मैंने काम किया है 1971 में, 72 में भुट्टो साहब के दौर में भी। वो उनको मैं पहले भी जानता हूँ अच्छी तरह के। वो ये एक पार्टी थी जो एंटी एस्टेब्लिशमेंट थी, उसको भी हमारे मुल्क की जो करता धरता लोग हैं उसको उन्होंने हिस्से पात्रों में तब्दील कर दिया। यानी आप अंदाजा करें कि 1977 के इलेक्शन में ये पंजाब की दूसरी बड़ी पार्टी थी। आज उसके अंदर इन्होंने ग्रुपिंग की। पहले हाशमी साहब, जमीयत उलमा इस्लाम दूसरी बड़ी पार्टी थी पंजाब की, मुफ्ती महमूद की पार्टी, जो वोट उन्होंने लिए दूसरी बड़ी पार्टी थी। और अभी यानी लाहौर के अंदर भी इनके जीतने वाले कैंडिडेट थे। अच्छा, मौलाना अब्दुल्ला अनवर, दूसरे 3-4 आदमी, वो तो उसको तो इन्हीं हमारी एजेंसियों ने तकसीम कर दिया, कभी सपाह सहाबा, कभी ये कभी वो अपनी मर्जी की बनाते गए, तो ये पीछे हटते गए। पर ये कहने के साथ मैं ये कहूँगा कि मौलाना फजल रहमान जो है वो उनकी सियासत जो है वो उनकी ही एंटी एस्टेब्लिशमेंट होने में है। उन्होंने रास्ता अख्तियार किया कि हालांकि कितने कातिलाना हमले हुए जिनमें उनका बच जाना ये भी मौजूदा था, लेकिन वो हमारे एस्टेब्लिशमेंट की सियासत के करीब आ गए। लेकिन इन्होंने उनका साथ जो हशर किया है, उसके बाद मैं तो नहीं समझता कि वो इमरान खान के साथ कैसे खड़े नहीं होंगे। इमरान खान के साथ मिल के तहरीक भी चलानी पड़ेगी। अगरचे वो मैंने कोई इस बात पे उनसे कोई बात नहीं की इस तरह के मुझे जवाब दें, लेकिन मुझे अंदाज़ा है कि वो हमसे ज़्यादा सख्त बैकग्राउंड रखती है हमारी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। अगर वो लिखा है इधर, तो यही मैं आपसे कर रहा था कि पहली बात तो ये है, जो 8 फरवरी का फैसला था आवाम का, उसने बहुत सारे लोगों को तब्दील किया है। मैंने भी देखा है कि 50, मैंने तो खैर पहले से मैं उसको देख रहा था 1 साल से, और कह रहा था कि फैसला जब भी इंतखाबात होंगे ये फैसला होगा। जब अवाम ने, आप अंदाजा करें, 180 सीटें दे दी इमरान खान को, तो उसके सामने कोई खड़ा नहीं रहेगा। था जेल में डालें, चाहे इमरान खान वहीं इस दुनिया से भी चला जाए या रहा हो के उसको क़यादत करने का इनको अख्तियार दें या रोकें, लेकिन
یہ ایک فیصلہ ہو چکا ہے، تمام فورسز نے مل جانا ہے. اس میں جماعت اسلامی بھی آئے گی، ابھی نہ آئے وہ کل آئے گی. اسی میں آپ کی باقی بھی جو پارٹیاں ہیں لیکن وہ بھی آتی جائیں گی. مخدوم صاحب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ساری پارٹیاں اس اصولی موقف پر آئیں گی، لیکن مسلم لیگ نواز جس کو آپ انتہائی قریب سے جانتے ہیں، 12 اکتوبر 1999 کے بعد کا جو نواز شریف ہم نے دیکھا، جو سویلین سپرمیسی، ڈیموکریسی، ایک بڑا ووٹ کو عزت دو، نہ جانے کون کون سا بیانیہ بنایا، وہ نواز شریف اور آج ان کا طرز سیاست یکسر اس بیانیے سے مختلف ہے 180 کے زاویے پر جو وہ پہلے تھا. یہ ایسا کیوں آج اس عمر میں آج نواز شریف کیوں ایسا ہو گئے ہیں؟ اگر دیکھیں تو لمبا عرصہ ہے ان کا سیاست میں، 35 سال ہو گئے تقریباً 30. وہ میاں نواز شریف صاحب ایسے ہی تھے. اچھا، بات یہ ہے کہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، جب وہ آگے آئے، انہیں ہمارے پاس کوئی اور آپشن ہی نہیں تھی مسلم لیگ کے علاوہ. پیپل پارٹی میں ہم جا نہیں سکتے تھے 1988 میں. اس میں ضیاء الحق صاحب دنیا سے جب چلے گئے، پھر ہم نے کہا کہ ہاں جی یہ اب عوامی پارٹی ہے مسلم لیگ، ہم شامل ہوئے. نواز شریف صاحب سٹینڈ لیتے ہیں، ایک جوانی گزر گئی، سٹینڈ لیتے ہیں. پھر جب تھوڑی سی سختی آتی ہے فیملی پہ، گھر پہ، دوسری چیزوں کو، پھر ان کے پاس وہ جا کے ان کے ساتھ ڈیل کر لیتے ہیں. ہمیشہ ایسا ہی ہوا ہے. یہ جو آخری ڈیل ہے اس میں تو اس لیے کہ یہ پارٹی اس الیکشن میں تقریباً ختم ہو گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اب اس وقت اور کیا کریں، اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے بھی عمران کو سامنے اس کے ریزلٹس دیکھ کے انہوں نے بھی بیساکھی کے طور پر آخری دفعہ پھر میاں نواز شریف کو پکارا. انہوں نے کہا جی میں حاضر. تو اس لیے میں ان کا احترام کرتا ہوں. پھر میں باتیں کروں گا تو وہ تلخ ہو جائیں گی. ان کی سیاست یہی تھی، وہی ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہے. اب تو اپنی سیٹ بھی وہ ہارے ہوئے ہیں، لاہور سے بھی، ہزارہ سے بھی. وہ مجھے پتا ہے جب آدمی ہارا ہوتا ہے تو وہ اعتماد نہیں ہوتا اس کے اندر. ہاں، یا تو اس سیٹ سے آپ استعفیٰ دے دیں اور پھر ان کے ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف سیاست کریں گے، وہ نہیں کریں گے. یہ جو استعفے والا جو ظرف ہے ہاشمی صاحب، یہ تو ماضی قریب میں سوائے ہم نے آپ کے علاوہ کسی میں نہیں دیکھا کہ آپ نے اقتدار، یعنی ایک ایسی جماعت تحریک انصاف جب ان کا بالکل مقبولیت کا صورت سوانزے پہ تھا، آپ نے چھوڑا تحریک انصاف کو، اصولی موقف پر استعفیٰ دیا، الیکشن کنٹیسٹ کیا، مخالفت بھی کی عمران خان صاحب کی، لیکن آج اگر ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو آپ اس پر بھی آواز اٹھا رہے ہیں. یہ اصولی ظرف تو بہت کم لوگوں میں نظر آیا، ان میں سے ایک آپ کی شخصیت. بہت بہت شکریہ مختوم جاوید ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک بریک پہ جاتے ہیں، بریک کے بعد آپ کے سامنے رکھیں گے آج پاکستان کی مختلف عدالتوں میں سپریم کورٹ سے لے کر نیچے تک کون کون سے اہم کیسز زیر سماعت ہیں. بریک کے بعد خوش آمدید. جارج برنارڈ شاہ نے ایک بار کہا تھا کہ چند کرپٹ لوگوں کی طرف سے تعینات کیے نااہلوں کو ہٹانے کا جمہوری راستہ شفاف انتخابات ہیں. پاکستان میں 8 فروری کے عام انتخابات کے بعد مسلسل بحران اور تنازعات سر اٹھا رہے ہیں، کیونکہ ان انتخابات کی شفافیت پر ہی بہت بڑا سوالیہ نشان لگ چکا ہے. اس وقت ملک کی بڑی عدالتوں میں اہم ترین کیسز زیر سماعت ہیں. یہ تمام وہ اہم نوعیت کے معاملات ہیں جن پر آئین و قانون کے مطابق فیصلے پاکستان میں سے سختی بلکتی نحیف و نزار جمہوریت کو توانا اور اپنے قدموں پر کھڑا کر سکتے ہیں. انہی اہم معاملات میں سے ایک مخصوص نشستوں کا تنازعہ بھی ہے، جس کی آج سپریم کورٹ میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی لاج اور بینچ نے سماعت کی. مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور JUIF نے سنی اتحاد کونسل کی اپیل کی مخالفت کی. سماعت کے دوران چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس منیب اختر کے درمیان ناخوشگوار جملوں کا تبادلہ بھی ہوا. سنی اتحاد کونسل کے وکیل فیصل صدیقی نے بتایا کہ جن کو اضافی نشستیں دی گئیں وہ بینیفیشری ہیں. مجموعی طور پر 77 متنازعہ نشستیں ہیں. قومی اسمبلی کی 22 اور صوبائی کی 55 نشستیں متنازعہ ہیں. دوران سماعت جسٹس جمال مندخیل نے ریمارکس دیے کہ انتخابی نشان واپس ہونے کے بعد تاثر دیا گیا کہ سیاسی جماعت ختم
اور جنازہ نکل گیا۔ چیف جسٹس نے فیصل صدیقی کو ججز کے سوالات کے جواب دینے سے روکتے ہوئے کہا کہ آپ اپنے دلائل نہیں دیں گے تو مجھے کیا سمجھ آئے گی کہ آپ کی جانب سے کیا لکھنا ہے۔ میرا خیال ہے فیصل صدیقی صاحب ہم آپ کو سننے بیٹھے ہیں۔ اس پر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ یہ ایک غیر ذمہ دارانہ بیان ہے۔ فل کورٹ میں ہر جج کو سوال پوچھنے کا اختیار اور حق حاصل ہے۔ اس قسم کا غیر ذمہ دارانہ بیان تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ اگر سنی اتحاد کونسل سے غلطی ہوئی تھی تو الیکشن کمیشن تصحیح کر سکتا تھا۔ عوام کو کبھی بھی انتخابی عمل سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ جسٹس جمال مندوخیل نے بھی کہا کہ اگر ایسا ہو جائے تو نشستیں پی ٹی آئی کو ملیں گی، سنی اتحاد کو نہیں۔ عوام نے کسی آزاد کو نہیں بلکہ سیاسی جماعت کے نامزد افراد کو ووٹ دیے۔ دوران سماعت جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ نوٹیفیکیشن کے مطابق سنی اتحاد کونسل نے انتخابات میں کوئی نشست نہیں جیتی تھی۔ الیکشن کمیشن کے احکامات میں کوئی منطق نہیں لگتی۔ الیکشن کمیشن ایک جانب کہتا ہے کہ سنی اتحاد کونسل الیکشن نہیں لڑی، ساتھ ہی پارلیمانی جماعت بھی تسلیم کر رہا ہے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ آزاد امیدوار پی ٹی آئی میں شامل ہو سکتے تھے۔ بلے کے نشان والے فیصلے پر عوام کو مس گائیڈ کیا گیا۔ آزاد امیدوار پی ٹی آئی میں بھی شامل ہو سکتے تھے، کوئی پابندی نہیں تھی۔ سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت کل دن 11:30 بجے تک ملتوی کر دی ہے۔ دوسری طرف نون لیگ کی سرکردگی میں اتحادی حکومت نے سیاسی ڈیڈ لاک ختم کرنے کے بجائے تنقید کی تلواریں نیام سے باہر نکال لی ہیں۔ اڈیالہ جیل میں عمران خان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے ثانیہ مشرقی پاکستان کے حوالے سے کی گئی ایک ٹویٹ کو بنیاد بنا کر حکومتی وزراء تحریک انصاف کو آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی حکومت گورننس پر توجہ دینے کے بجائے تحریک انصاف اور اس کی قیادت کو تنقید کا نشانہ بنانے میں مصروف ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی کل۔ دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔